अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं खालिद भट्ट और आप इस वक्त देख रहे ख़वातीन नैब नेशनल लिविंग ब्रॉडकास्ट। आप सब खुशामदीद कहते हैं और अगले हिस्से प्रोग्राम के बहुत अहम सियासी शख्सियत जो नैब ज़दा है और अभी प्रोडक्शन ऑर्डर के थ्रू अदालत कह रहा हूँ जेल से असम्बली तशरीफ लाए और उन्हें ठीक ठाक खतरनाक बातें की स्पीकर से और काफ़ी तू में होंगे, नहीं वॉकड आउट और वो है शायद खकान अब्बासी अब साथ होंगे। लेकिन अभी बात करते हैं ख़वातीन हज़रात हिंदुस्तान का हालिया ये एक कदम उन्होंने उठाया कश्मीर के मामले में जिसके वो बड़ी तनकीदी, दूसरा एक बुरा स्टेप उठाया जिसके बाद उन्होंने एक अजीब सा कानून पास किया और उसके ऊपर बात हुई और वो बिल पास हो गया। और आज इंडिया के अंदर बहुत सारा जो यूथ है और जो बहुत सारे लोग एहतजाज कर रहे हैं और वो हाल है उनके एक्टर्स का जिस एक्टर्स की आप और मैं बड़ी तारीफें करते भी थकते थे और उनके फैन थे और हम उनकी फिल्में देखते हैं। हम सबको चाहिए कि फिलहाल इनसे जान छुड़ाएं। ये इतने डरपोक किस्म के इनके अदाकार हैं, ये इंटेलेक्चुअल हैं इस मुल्क के, ये इनके अदाकार हमारे अदाकार में कोई फ़र्क नहीं, सही गलत खैर है, बस खड़ा होना है उसके साथ जो ताकत है। मगर अब जब अमेरिका की अब बात करते हैं तो अमेरिका में आपको नज़र आता है ट्रंप के ऊपर एक हार्डकोर तनकीद करते हुए लोग बिल्कुल नज़र आते हैं और वेस्ट में भी नज़र आते हैं। लेकिन यहाँ और हमारे फनकार इनकी इंटेलेक्चुअल हैसियत आप उनको सवाल निशान ही रहता है। हमेशा चलते बिल के पास और पूछते हैं कि भाई क्या अमेरिका में अदाकार ट्रंप के साथ खड़े होते हैं उसकी इस किस्म के कानून के या उसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, और बाकी दुनिया में भी। और ये हिंदुस्तान में अक्षय कुमार और शाहरुख खान जैसे लोगों का हाल आपके सामने। जी चलते हैं जी बिल। जी खालिद, सबसे पहले तो यहाँ अमेरिका से मैं इस खबर की बिल्कुल तस्दीक कर दूं, आपने सही सुना है कि हमारी बहुत बड़ी एक्ट्रेस और अब टीवी शो भी जो होस्ट कर रही हैं सबीना पीरजादा साहिबा जो हैं उन्होंने इस बात की कोशिश की थी कि ट्रंप साहब और इनकी जो बेगम है मिलायना भाभी इनको अपने शो में बुलाया जाए। बल्कि हकीकत ये है, असल जो खबर है वो ये है कि ट्रंप साहब खुद ये चाह रहे थे कि मैं सबीना पीरजादा साहिबा के शो में जाऊँ, बज़िद थे, जिद कर रहे थे, बेताब थे कि किसी तरह मुझे मौका मिले सबीना पीरजादा साहिबा के शो में जाने का। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि दुनिया के जितने बड़े लीडर्स होते हैं, प्रेसिडेंट वगैरह होते हैं, जब ये किसी टॉक शो में जाते हैं तो उस शो में इनसे क्या सवाल पूछे जाएंगे, पहले उनकी टीम वो सवालों की लिस्ट मंगाती है और उनको रिव्यू करती है। तो सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक थी, तैयारी पूरी थी सबीना पीरजादा साहिबा के शो में जाने की। लेकिन मसला सिर्फ एक सवाल पे आ गया और वो सवाल ये था, खालिद ज़रा गौर से सुनिएगा, जो सबीना पीरजादा साहिबा पूछती हैं, शरारती थे। तो ये जो सवाल था, अब आपको पता है कि ट्रंप साहब ना सिर्फ बचपन में शरारती थे बल्कि वो बड़े होके भी जो है वो शरारती थे। अब वो पूछती इस तरीके से हैं और इतनी सिंसियरली सीरियसली वो सवाल करती हैं और फिर डीप भी करती हैं उसमें कि कैसे कर लेते थे। तो इस तरह की जब बातें होती तो खदशा इस बात का था कि ट्रंप साहब कहीं जो है वो अपने किस्से ना सुनाने लगे, हकीकत सामने ना आ जाए। और क्योंकि मिलानिया भाभी भी साथ में बैठी होती तो खदशा इस बात का था कि ना हो जाए, कोई घरेलू नाचाकी ना हो जाए, आपस में किसी किस्म की अनबन ना हो जाए। तो इस खदशे के पेश नज़र इनकी टीम ने इनको मना किया। एक और बात जिसका डर था वो ये था कि अगर ट्रंप साहब आए हुए होते इंटरव्यू के लिए और ये इंटरव्यूज़ का सिलसिला जारी होता तो यकीनन सोहेल वड़ाइच भी कोशिश करते कि एक दिन ट्रंप के साथ बना लें। अब उसमें वो भी इस किस्म के सवाल आपको पता है कि करते हैं, जवानी में कितने इश्क किए। अब ये सवाल अगर होते और फिर ट्रंप साहब कुछ अपने किस्से सुनाने लगते तो मिलानिया भाभी भी साथ में होती तो बड़ा मसला था कि कहीं जो है वो आपस में मियाँ बीवी के कोई झगड़े वगैरह ना हो जाएं। तो इस चीज़ के पेश नज़र उनकी टीम ने इनको मना किया कि आप अभी इस शो में ना जाएं, इस वक्त ये मुनासिब नहीं होगा। जी आपने देखा जी ख़वातीन, आप चलते हैं मिस्कीन खान के पास वफाक में और उनसे पूछते हैं कि भाई ये हमारे हिंदुस्तान के अदाकारों में फ़र्क क्या है, क्या सही और गलत ताकत के साथ ही होता है या ताकत के अलावा भी हो सकता है। जी मिस्कीन ज़रा फरमाइएगा। जी खालिद, आपने अगर देखा होगा कि यहाँ पर जो अदाकार लोग हैं, जो फनकार लोग हैं, उनके अंदर आपको कोई ख़ास स्टैंड लेने की या उनके अंदर आप कोई वैल्यूज़ जो है वो आपको नज़र नहीं आती। और यही जो बाहर अदाकार हैं, जो अंग्रेज़ हैं, वो मुख्तलिफ उनके नज़रियात होते हैं और वो उन नज़रियात को बड़ा ही ज़्यादा प्रोमोट भी कर रहे होते हैं, चाहे जिसका जौन सा मर्जी नज़रिया हो, लेकिन बहरहाल उनका कोई ना कोई नज़रिया होता है जिसको वो अदाकार प्रोमोट कर रहे होते हैं। और यहाँ पर ऐसा नहीं होता। इसकी वजह खालिद ये है कि वहाँ पर जो है जब कास्टिंग होती है या जब किसी अदाकार को कोई रोल दिया जाता है तो उस रोल के पीछे एक बहुत ज़्यादा वर्किंग हुई हुई होती है, उस रोल के पीछे बहुत ज़्यादा
کام ہوا ہوتا ہے اور وہ بہت سوچ بچار ہوتی ہے, بڑی ٹیمیں بیٹھتی ہیں, اس کے بعد وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ رول ہم نے فلانے بندے کو اس وجہ سے دینا ہے, یعنی یہ رول ہم نے فرض کریں حسن مصطفیٰ جو ایکٹر ہے اس کو ہم نے اس وجہ سے دینا ہے. اور پھر وہ جو ایک کردار ہوتا ہے, وہ جو ایکٹر ہوتا ہے, وہ اس پورا سکرپٹ کو پڑھتا ہے, اور اگر وہ اس سکرپٹ سے اتفاق کرتا ہے تو وہ کہتا ہے ٹھیک ہے, اور اگر وہ اس سے اتفاق نہیں کرتا تو وہ پڑھ کے سکرپٹ کہتا ہے کہ میں یہ رول نہیں کروں گا. لیکن خالد یہاں پر اگر آپ آئیں نا, تو پہلے تو آپ کو جو اداکاری میں انٹری ملتی ہے وہ آپ کی صلاحیت نہیں ہے, صرف آپ کی شکل کی وجہ سے ملتی ہے, کہ جس کی شکل اچھی اس کو زبردستی, اور وہ یہ کام کرنا چاہتا ہے تو اس کو وہ لے آتے ہیں اور اس کو زبردستی وہ سکھا دیتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ کہ اور یہ جو لوگ ہوتے ہیں زیادہ تر, آپ یہاں پر جو نیوز کاسٹرز ہیں اور جو اداکار ہیں, ان سے آپ بات کریں, ان سے کوئی کسی نظریے کے اوپر کوئی بات کریں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا بڑے آرام سے 2 جملوں میں ہی کہ ان کے نظریات جو ہیں نا وہ کوئی خاص ایسے جسے کہتے ہیں کہ کوئی نظریہ ہے آپ کا زندگی کے بارے میں, وہ ان کا کوئی نظریہ آپ کو بڑے واضح طور پہ سمجھ آ جاتی ہے کہ کوئی ایسا نظریہ نہیں ہے. اور یعنی ان سے اکثر آپ بات کریں تو بڑی بنیادی چیزوں کا جو پاکستان میں ہی ہوتی ہیں, ان کو اداکار جو ہے ایک پورے ملک کا نمائندہ ہے ایک طرح سے, کیونکہ ظاہر ہے جو فلمیں ہیں جو یہ کام کرتے ہیں پوری دنیا دیکھتی ہے, تو وہ نمائندے ہیں پاکستان کے, تو ان کو بہت سی صدر کا, اور چاہے وہ صدر جیسا مرضی ہے, اور مختلف جو حکومتی نمائندے ہیں چاہے وہ جیسے مرضی ہیں, وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی چاہے وہ جیسا مرضی ہے, لیکن کم از کم پتہ تو ہونا چاہیے کہ یہ ہمارا صدر ہے, یہ ہمارا وزیر ہے. تو ان کے اندر جو ہے وہ نظریات کی اور ان چیزوں کی بڑی کمی ہے, اور بڑا ہی یعنی یہ الفاظ کہنا مجھے نہیں چاہیے اور شاید میں نہ کہوں, لیکن کھوکھلا پن جسے آپ کہتے ہیں نظریات کے طور پہ, تو وہ بڑا ہی زیادہ نظر آتا ہے. اور ویسے تو جو ایکٹر ہوتا ہے, جو فنکار ہوتا ہے, وہ بڑا ہی سوچنے والا شخصیت ہوتی ہے, جو بڑا ہی غور و فکر کرنے والا ہوتا ہے, اور بڑے ہی اسٹرانگ نظریات رکھنے والا ہوتا ہے, بڑی اسٹرانگ ویلیوز رکھنے والا ہوتا ہے, کیونکہ سوچ بچار بہت کرتا ہے. لیکن یہاں پر جو ہے جو فنکار لوگ ہیں وہ ایسے ہمیں نہیں ملتے. تو یہ بڑا ایک المیہ ہے, کیونکہ فنکار جو ہے وہ معاشرے کی تھیم کو سیٹ کرتے ہیں بیسیکلی. تو اگر جو فنکار ہیں ان کی ہی کوئی نظریات نہیں ہے, کوئی ویلیوز نہیں ہے, تو وہ پھر آپ کے معاشرے میں پھر کچھ بھی نہیں پھیلے گا, کھوکھلا پن پھیلے گا. اور یہ ہمیں بڑے واضح طور پہ ہمارے ملک میں اگر ہم آس پاس دیکھیں تو یہ کھوکھلا پن بہت واضح طور پہ نظر آتا ہے. اوور ٹو یو خالد. جی خواتین حضرات, تو آج ہمارے مہمان جو ہیں ایک بڑے اہم اس ملک کی سیاسی شخصیت وزیر اعظم رہے, اور واقعی میں وہ سادہ وزیر اعظم جس کی بات آنے والے وزیر اعظم نے کی مگر وہ ریفلیکٹ کہیں نہیں ہوا, مگر یہ واحد آدمی ہے واقعی میں جو بڑا سادہ طبیعت کا آدمی اور گڈ جینٹلمین. میں بات کر رہا ہوں جناب شاہد خاقان بھائی صاحب کے. بھائی صاحب شکریہ تشریف لائے. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے لایا. کیسے سر؟ بھائی صاحب میں اور یہ پوری قوم یہ جاننا چاہتی ہے, اور اس پہ کافی یعنی کہ دوسری پارٹی اور آپ کے مخالف پارٹی کا بھی کہنا ہے کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, یہ آپ کا جرم کیا ہے سر؟ ابھی میرا جرم یہ ہے کہ میں نے اس قوم کو جو ہے وہ پاکستان میں پہلی دفعہ اس قوم کو پہلی دفعہ شناس کرایا سستی CNG سے. میری یہ قصور ہے میرا, یہ میں نے عوام کی عدالت میں رکھ دیا ہے, عوام کے سامنے رکھ دیا ہے, اور میں نے عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کی. یہ میرا جرم ہے, مری سے میرا تعلق ہے, عباسی میرا نام ہے, باقی آپ کو کام کیا کام ہوگا سر؟ میں یہ کہہ رہا ہوں یہ جب آپ کے اوپر کچھ ابھی تک ثابت ہوا سر آپ کے اوپر میرے کیا ثابت کیا انہوں نے؟ میرے اوپر صرف آپ کو اگر ثابت ہی کرنا ہے تو صرف محبت ہی ثابت ہو سکتی ہے, تو کچھ ثابت ہو نہیں سکتا, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ میرے اوپر ثابت کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمیشہ عدالت کو جو ہے نا وہ کرنا پڑتا ہے. میں نے کہا کہ آپ ریمانڈ کے 1 سے 2 مہینے اضافہ کر لیں, اضافہ کرنے کے بعد آپ دیکھ لیں گے جو آپ کو اس میں سے نکلتا ہے, جو دیکھ لیں گے کہ اس میں سے کیا ہاں پتہ چل جائے گا. دیکھنا یہ ہے کہ بازو میں اور قاتل میں اور قتل کے ہوئے بازو میں فرق کتنا ہے. اچھا, اور آپ نے کہا کہ مجھے کسی وکیل کی بھی ضرورت نہیں ہے, میری وکیلوں سے کوئی ڈر تھا؟ نہیں, وکیلوں کا تو ابھی جو پچھلے دنوں انہوں نے کیا ہے توبہ استغفار, اگر آپ دیکھیں
تو میں بلکہ میں ضمن عرض کر دوں آپ کو کہ یہ جو وکیلوں نے کیا، اگر میرا دور حکومت ہوتا تو میں اسی وقت ان کو آرڈر کرتا کہ یہ جتنے وکیل اس کے اندر شامل ہیں، جو کچھ بھی شامل ہے اس کے اندر، تو ڈاکٹروں کو کہتا ہے کہ ان کو وہ والے ٹیکے لگاؤ جو بھینس کو چوری سے پہلے جو نہیں، چوری سے پہلے جو لگاتے ہیں جی وہ والا ٹیکہ لگاؤ، اس سے کہ وہ ٹیکہ لگے اس کو، اچھا اتنا بڑا۔ اور ان کو وکیلوں کو کہتا ہے کہ نارمل ڈاکٹر بھی نہیں، آپ کو جانوروں کا ڈاکٹر لگائے گا ٹیکہ ویٹرنری۔ لیکن میں نے سنا ہے کہ آپ نے جان بوجھ کے، جب آپ کو پتا ہے کہ وکیلوں کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ نہیں، میں نے سنا ہے کہ آپ نے خود بولا کہ وکیل نہ دو مجھے، یہ آپ کو پتا تھا کہ وکیل، میں نے سنا ہے کہ میں نے کہا کہ اگر آپ نے، بھائی صاحب یہ بھی یاد رکھ لیجیے گا کہ اگر آپ نے اپنا کیس ہی خراب کرنا ہے، اپنا کیس کسی کے متھے میں آتا ہے تو آپ وکیل کر لیں۔ انسان کا سب سے اچھا وکیل وہ خود ہی ہوتا ہے۔ میں جس طرح انسان کا ٹیچر بھی سب سے اچھا انسان خود ہی ہے، وکیل بھی، ڈاکٹر بھی، سیلف میڈیکیشن بھی، تو ہمیں اس ملک کے اندر یہ چاہیے ہی نہیں۔ اچھا، بات ہے صاف۔ اور آپ کیسے جرا کرتے ہیں سر جب آپ جاتے ہیں عدالت میں؟ میں چونکہ خود بھی میں نے لا پڑھا ہوا ہے، جی۔ ایک جگہ لکھا ہوتا ہے لا، میں نے پڑھ لیا تھا۔ اچھا، تو میں جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے جو بھی طریقے سے ثابت کرنا چاہتا ہوں۔ اب دیکھیں نا، الزامات کس قسم کے لگتے ہیں؟ الزام آپ کے اوپر لگتا ہی تب ہے جب آپ حکومت میں نہیں ہوتے۔ جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو یہ آپ کو الزام نہیں لگاتے، بلکہ آئے بائے شائع کر ہوتا ہے۔ اور میں تو بھائی بات بندہ ہوں، شریف سا آدمی ہوں، بس میں بھی میں سفر کرتا ہوں، ٹرین میں بھی میں نے سفر کیا ہے، جبکہ میں جہازوں کا مالک تھا۔ میں بڑا سمپل سا آدمی۔ نہیں ویسے آپ کا جو آج کل، ٹھیک ہے آپ سادہ آدمی، اس میں کوئی شک نہیں، اور میں نے جیسے کہا کہ دشمن بھی آپ کو ہمارے گاؤں میں مثال دی جاتی ہے کہ سادہ سبدا دادا، یہ بھی دے رہے ہیں۔ لیکن آپ کو دشمن بھی آیا جیسا کہتا ہے کہ یار یہ شریف آدمی ہے۔ یہ بتائیں کہ قید میں آپ ابھی کیا کر رہے ہیں آج کل؟ ایز اے سیاسی قیدی ہے آپ کو کہا جاتا ہے، آپ قید میں کرتے کیا ہے؟ آپ اپنا کیس تیار کرتے، اس کے علاوہ آپ کیا کرتے؟ اور کیس تو دیکھیں جی، ہمیں خود تیار کرنا پڑتا ہے۔ یہ نیب والوں نے ریلیف اتنا دیا ہے صرف اور صرف تمام قیدیوں کے لیے۔ نیب کی طرف سے ایک کتاب چھپ کے جاتی ہے نیب جو بھی قیدی ہوتے ہیں ان کے پاس، اور کتاب کا عنوان ہے پاکستان کے 100 سال کے اندر بننے والے 80 گندے لطیفے۔ لمبے لمبے ہوتے ہیں وہ، تو وہ پڑھنے تاکہ ٹائم اچھا گزرے۔ لیکن بات ادھر میں اس میں آپ کو ٹینشن اتنی ہوتی ہے کہ ایک سے ایک اچھا لطیفہ جو آپ بعض اوقات ویسے ہی سنا ہوتا ہے اسٹوڈنٹ لائف میں، لیکن آپ پھر سنتے ہیں تو وہ مزہ جو ہے وہ اس طریقے کا نہیں دیتا، کیونکہ قید ہی ہوتی ہے، قید ہی ہے۔ لیکن یہ کیا ضرورت پڑی ہے شاید خاقان عباسی کو، جو مسٹنڈے باہر ہیں آپ کی پارٹی کے، وہ رانا ثناء اللہ یا کسی کے لیے آواز اٹھاتے ہیں؟ نہیں، شاید کھڑکنہ عباسی کسی کے لیے بات نہیں کرے گا۔ میں اپنی ذات کے لیے بات کروں گا، آپ نے اپنی ذات۔ سوری، آپ کے سوال میرا یہ ہے کہ آپ کے جو باقی دوست یار ہیں، جو کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ٹائپ لوگ ہیں، وہ مطلب ان کو میں ورڈ یوز نہیں، سمجھ گئے نا آپ؟ ٹونٹ بالکل نہیں ہے سر۔ آپ کو کیوں ضرورت پڑتی ہے کہ آپ پروڈکشن، ان کی عمر بھی اتنی ہو گئی ہے کہ نہیں ہے۔ لیکن ایک بات بتائیں نا، آپ کو دوبارہ اگر موقع ملتا ہے اور آپ دوبارہ، کیونکہ اس پارٹی کے اندر کینڈیڈیٹ اس طرح کے وزیر اعظم کے ہمیں نظر اس طرح نہیں آتے جن کے اندر وہ چیز، تو کیا کریں گے؟ سب سے پہلا کام سر آپ نے کیا دیکھا کہ اب کیا یہ نیب کا معاملہ، یہ قانون تبدیلی، یہ 6 مہینے والا معاملہ ہوا تو آپ کی تقریریں کدھر جائیں گی سر؟ نہیں، بات یہ ہے کہ دیکھیں 6 مہینے 8 ہو، ہماری جو ہماری، میں بتاتا ہوں ہماری لیڈرشپ اور ہم میں کیا فرق ہے۔ ہماری لیڈرشپ جو ہے وہ، اگر آپ دونوں کا موازنہ کریں تو یہ آگ اور پانی نام ہے میاں نواز شریف صاحب کا، آگ بھی اور پانی بھی، ٹھیک ہے۔ جہاں ان کو آگ ہونا وہ آگ ہوتے ہیں، جہاں ان کو پانی ہوتا ہے پانی ہوتے ہیں۔ چھوٹے میاں صاحب جو ہے وہ بڑے ذہین ہیں۔ طے ان دونوں کی واپسی تب ہوگی اور طے تب کرے گی کہ میاں صاحب یا تو خود آنا چاہے یا ان کی پلیٹیں ان کو اجازت دے، ٹھیک ہے، پلیٹیں ان کی اجازت دے تو جہاں تک شاید خاقان عباسی ہمارے ساتھ موجود ہے، ان کا نیب کا کیس ڈسکس کریں گے۔ اچھا، میں اس بات کا جواب آپ کو بریک میں دے دوں گا، چلو ٹھیک ہے، کوئی بریک نیب میں واپسی ہوگی۔ جی ویلکم بیک خواتین و حضرات۔ شاید خاقان عباسی جیسی شخصیت، اب بیچارے بڑے پڑھے لکھے آدمی، اور پڑھنے میں فون نہیں اٹھاتے تھے بھائی، کون سا یہ کچھ آپ کو میرے منہ سے نکل گئے تھے۔ اچھا، یہ اسپیکر صاحب کو آپ نے جب بڑے غصے میں لگے، اس کو اسپیکر اسپیکر کو جب آپ نے میں ہوئی، آپ چلے گئے واک آؤٹ، تو اس کا کیا میسج دینا چاہیے؟ میں نے اسپیکر کو بولا، میں نے کہا آپ ابھی اسپیکر بنے، ہم گاؤں کے لوگ ہیں، ہم نے سب سے پہلے بچپن میں اسپیکر دیکھا تھا اپنی مسجد کے اوپر،
ٹھیک ہے, اور وہاں سے لا رہے ہیں. حضرات ایک ضروری سوال فرمائے, ایک بچہ جس نے ٹوپی پہنی ہوئی ہے, جس نے جو ہے وہ اتنے بڑے بڑے جوتے پہنے ہوئے ہیں, مری کے اندر گھوم رہا ہے, اپنا نام شباز بتاتا ہے, جو کسی کو ملے اسے بس میں بٹھائے اور سیدھی لہرا کے اتار دیتے ہیں. اچھا, تو یہ رضوان آپ نے بچپن یہ ہم نے بچپن میں ہوا تھا, اسپیکر بنے آپ, اب ہم یہ بچپن سے جانتے ہیں. تو جب یہ آپ سیاست لوگ پاور میں ہوتے ہیں تو اس وقت آپ کو یاد نہیں آتا کہ اس طرح کی نیب جیسی چیزیں بھی آپ اس میں آپ کا ہاتھ ہے, آپ کو چیئرمین لگانے میں ریاض بحریہ کا ہاتھ ہے, وہ آپ ان کے ساتھ مل جائے تو اب آپ کو احساس ہوتا ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہے جو کاروائی کے لیے بنی ہے, جب آپ آئیں گے تو کسی اور خلاف تو آپ یہ ختم کریں نا قانون. اتنی اچھی بات ہے جب اس چیز کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے جو کہ ہمارے ملک کا جو ایک انٹیلیجنسیا ہے وہ اسی کے اندر قید ہوا ہوا ہے. وہ آج اگر میں ان کی ٹھیک سائڈ پہ کھڑا ہوں تو کل میں گورنمنٹ میں آگے ہو سکتا ہوں کہ سب سے جو برا اگر فیاض سوال لگ رہا ہے تو وہی ٹھیک لگے. چند مخصوص باتیں وہ کرنی ہوتی ہے. آپ نے کیوں کرنی ہوتی ہے, یہ تو پوچھ رہا ہوں, آپ جیسے لوگوں کا فائدہ کیا سر؟ وہ اسی کو تو سیاست کہتے ہیں. لیکن سیاست ایلیٹ کے اندر ایک کلب کا نام ہے. سیاست کا مقصد یہ نہیں ہے. اب ڈونلڈ ٹرمپ کے باپ کو بھی کوئی نہیں جانتا تھا, لیکن چونکہ وہ ایک امیر آدمی تھا, پیسہ تھا, ارسٹوکریسی کا ایک آدمی تھا, اس نے انویسٹ کیا اور آج آپ کے سامنے. تو اسی طرح یہ سیاست جو ہے اس کو اسی تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے. اس کو یہ کرنے کے لیے جہاں تک ان دو بھائیوں کے تعلق ہے تو میں ان کے منہ پہ بولنے کے لیے تیار ہوں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے. لیکن کون سے بھائی؟ چودھری برادران, میاں برادران کو کبھی نہیں کرنا. پروڈکشن آرڈر لے کے آئے شاہد خاقان عباسی اور اسپیکر سے تو میں کرے اور بولے کہ میں آئے اس وجہ سے ہوں کہ بھائی اگر تُو نے سب کے پروڈکشن آرڈر دینے تو ٹھیک ہے, ورنہ مجھے نہیں آنا. اور آپ کی اسپیکر سے کورٹ سے لے کر آیا تھا, بٹ صاحب کورٹ سے لے کر آیا تھا, وہ خود لے کر آیا تھا میں یہ پروڈکشن آرڈر. بات یہ ہے کہ یہ جو اب جو ہمارا نظام چل پڑا ہے نا, اس نظام کے آپ کے سامنے یہ مجھے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لوگوں کو پتہ ہی ہے. یہ جو اتنی عظیم نام لے کے ریاست کی بات کرتے ہیں اور اس کے اوپر جو ہے گاڑی کچے کے اندر لے جاتے, غربت یہاں عام ہو چکی ہے. انہوں نے کہا تھا 1 کروڑ نوکریاں دیں گے. یہ تقریباً 50 لاکھ سے اوپر کوئی 61 لاکھ 60 لاکھ نوکریاں کھا چکے ہیں. ٹھیک ہے. اور ان سے جب ان کے وزیروں کو آپ 1 کروڑ روپے نوکریاں دیں گے تو یہ کہتے ہیں کہ بھائی لوگ بے روزگار ہوں گے تو نوکریاں ملے گی نا. ایسے تو نہیں. اگر میری بھی ایئر لائن ویسی نہیں رہی, ورنہ میں نے آتے ان کو تو میں ویسے ہی رکھ لیتا. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک ہی پارٹی کے اندر ایک بیانیہ شاہد خاقان عباسی کا اور ایک دوسرے جو ہے, مطلب آپ نے شرم دلاتے ہیں کوئی ہے کچھ؟ مطلب ایسا نہیں ہوا, شرم ہوتی ہے. دیکھیں دونوں میاں صاحبان میں دو جو ہے نا وہ پارٹی لیڈرشپ کے وہ ہے. بات وہ نہیں ہے, بات میں آپ کے سوال کی طرف کیا تھا, یہ ضمن عرض کر رہا تھا میں آپ سے کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ شاہد خاقان عباسی کا قصور یہ ہے, شاہد خاقان عباسی کا یہ بربرا قصور ہے جس کا اظہار کر رہا ہے کہ میں پاکستان میں پیدا ہونے کے بعد اس پارٹی میں چلا گیا. اور اس پارٹی کا وہ ہے کہ ہم جن کے لیے لڑتے ہیں وہ آئے دن کبھی بھی معاملہ بنا کے کبھی نکل جاتے ہیں, باہر نکل جاتے ہیں. ہاں آپ کا شاہد خاقان عباسی ملا ہوا ہے, یہ ایک سفید پوش آدمی ملا. میں اپنے آپ کو کیا برے القاب کو بڑے زبردست آ رہے ہیں مجھے, لیکن کہوں گا نہیں. اس کو جیل جانا پڑتا ہے, آپ کو جانا پڑتا ہے ریل, وہ بھی باہر کی. ٹھیک ہے نا. نواز گیا جیل میں, ہم گئے ریل میں کھائی اس نے مچھی, اور مچھی تھی اچھی تو وہ اس کے ساتھ تو وہی ہوتا ہے. ہمارے جو ہے وہ نانا پروف کرنے کے لیے کہ مونگ پھلی میں دانا نہیں, ہم تمہارا نانا ہی پھینک دیتے تھے ہمیں, کیونکہ ان کی مونگ پھلی میں دانا نکلتا ہی نہیں تھا. ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح تو میری قصور یہ ہے کہ میں ادھر پیدا ہو گیا. ٹھیک ہے. میں ان کی پارٹی میں آپ جیل میں, باقی لندن میں کیا معاملہ؟ بٹ صاحب یقین کریں آپ کو یہ کوئی جرمن فلم یاد آ جائے گی, مجھے اتنی اس سے بتانا پڑ رہا ہے. جیل کے اندر آپ سے بات کرنے والا کوئی نہیں ہوتا. 8 دن میں نے جو ہے نا وہ چوہے سے بات کی ہے. میں کتاب لکھ رہا تھا, وہ آتا تھا کترنے, میں نے کہا چل تو 2-3 مضامین کترنے کا, مجھ سے بات تو کر لیں. یہ ایسی چیز ہے قید, تو اس سے احترام کرنا چاہیے, بچنا چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ ہمارا ایک نظریہ, اس نظریے کو ہم لے کر نکلے, اور ہماری یہ خواہش ہے کہ ہم اس نظریے کو پروان چڑھائیں اور ملک کے اندر جمہوریت پریویل کرے. وہ تو کرے. اچھا اس سے مجھے یاد آ گیا, بچپن میں ہمارے ایک ٹیچر ہوتے تھے, ہمیں پڑھاتے تھے ٹیچر, وہ کہتے تھے بیٹا 1 × 3, یعنی کہ 1 کو اگر ہم 3 سے ملٹیپلائی کریں گے, یہ کر دیتے ہیں ملٹیپلائی کریں. سر یہ کیسا آپ کو یہ افسوس ہوتا ہے کہ ایک جگہ آپ اتنا سخت بیانیہ جو آپ کا اور ایک پارٹی لیڈر کا ہے جو نہیں ہے یہاں پہ,
और बीच में जो साहब है उनका बयानिया और उनके गैंग का बिल्कुल फर्क है, वो तकलीफ होती है वैसे? बट साहब यकीन तकलीफ कहाँ होती है करें आपको? इन दोनों को नहीं पता था लफ्ज बयानिया मैंने इनको सिखाया। अच्छा, इनको तो मिल जाता था सारा कुछ जो इनको खानदानी मसादिक से मिलता था। ठीक है। हम जैसे लोग जो है वो जमाने के नशे फराज देखते हुए आते हैं, हमने थपेड़े खाए हुए हैं जमाने के थपेड़े खाए हुए हैं। ठीक है। मैं आपको बताऊं, मैं जब पहली दफा इस्लामाबाद आया तो मैं गरम अंडे लेकर आया था इस्लामाबाद। अच्छा। बड़ा मशहूर था कि पहाड़ों से आते थे, आने के हिसाब पे देते, तो हम खाना खाते थे, मैं आने दे देता था। हम मरी वाले रास्ते से आते थे। आज भी अल्लाह का शुक्र है, हम मरी वाले बहुत पुकार, आप कभी भी जाए उधर फैमिली के साथ जाए, जैसे भी जाए, बहुत बात है। लड़ाई झगड़ा कोई भी नहीं है। मरी बहुत खूबसूरत जगह है, ये फलाई बात है। मेरे अपने होटल है। तो पिछले दिनों एक मसला हो गया था, तो चले खैर वो कदम थे मेरे, खैर ठीक है। हो जाता है, वो हो जाता है। जब आप ऐसा काम करते हो तो मजाक का आपको लड़ना भी पड़ता है। लेकिन तो रात के 3 बजे उन्होंने मुझे फोन किया, तो मुझे तो आप जब मर्जी देखेंगे आपको लगेगा बंदा सो के उठ गया है। बाल मेरे नहीं बने होते, शेप मेरी इवन नहीं होती। ठीक। तो मैंने भी आगे फ्लाइंग किक मारी है उस खातून को जो झगड़ा हो गया था मरी में। ठीक है। जी। और रियासत की जो इंतकामी कार्रवाई आपके साथ हो रही है, इससे बचने के लिए क्या प्लान है आपका? अभी पार्टी को क्या देखें, रियासत को ये चाहिए, जो मेरी नजर में रियासत है, उस रियासत को ये चाहिए कि वो अपना जो ट्विटर का अकाउंट है उसको जरा थोड़ा सा कंट्रोल में रखे। ठीक है। एक रियासत तो इतना बोलती थी कि वो आजकल उसका ट्विटर अकाउंट ही बंद है। ठीक है। वही तो मैं आपसे मैंने ये भी अर्ज किया उस छोटी रियासत को, हालांकि मैंने उनको सुना भी दी थी मरियम बीबी की बात। जी। मैंने उनको अदालत के अंदर मैंने देखा आपको, मैंने सुना भी दिया था। मैंने उनको कहा कि भाई आपका ट्विटर अकाउंट है, लेकिन अगर आपने कोई मोटिवेशनल बात नहीं भी करनी तो आप ये कर दें, गुड मॉर्निंग, जुम्मा मुबारक। ठीक है। प्रोफाइल आप ये कर दें कि सर्दी बहुत है, ट्विटर की हवा चल गई है। ठीक है, ये कर दें कि सर्दी हो गई है। आप ये कर दें कि जो है वो भाई मैं बाजार गई थी, टमाटर नहीं मिले। ठीक है। बस खुदा का खौफ हो, कुछ आप कुछ भी कर रहे हैं, अक्षय कुमार की किसी फिल्म का ही कह दो कि वो फिल्म अच्छी थी। ठीक है। लेकिन उनका शाहरुख खान अच्छा था, फला अच्छा था। नहीं सर, लेकिन वो ट्विटर इतना गुंगा हो गया है, लग रहा है कि वो ना सिर्फ ट्विटर बंद हुआ, बंद के ऊपर किसी ने अल्फी भी डाल आपको दिया। ऐसा नहीं समझ लगता आपको कि अभी जैसे आप राव सल्लल्लाहु इस तरह के लोग इंतजार कर रहे हैं, पार्टी लीडर जो असल लीडर है उसका कोई वीडियो बयान ही आ जाए आप लोगों के लिए? भाई वो देखिए, मियां साहब की तबीयत बहुत खराब है। जो असली लीडर हमारे मियां साहब ही है। ठीक है। बाकी ये जो खड़पैज किस्म के बातें हैं, इनको हम ना लीडर मानते हैं, ठीक है, ना ये लीडर होते हुए हम जैसे लोगों से ज्यादा सियासी मददनामा जानते और हैं। आप समझते हैं कि राणा सोनावाला साहब जब से गए, यकीन करेंगे जिस्म टूट से जाता है मेरा। जिस्म के अंदर चीजें बेचने का दिन जाता है। अच्छा, आप ऐसे इंसान लगाया। लेकिन आप समझते हैं कि जब जरदारी साहब भी निकल गए, मियां साहब भी निकल गए, तो आप लोग भी निकल ही जाएंगे अपेरेंटली? देखो हाँ, अल्टीमेटली तो सब ने निकल जाना है। ठीक है। ठीक है, एक एक करके बारी आज हमारी है, कल आपकी है। नहीं। इमरान साहब जो आज इतने बगल गोशे में बैठे हुए इनके, आप इनकी पुरानी तकरीरें देख लें, ये इसी जगह दोबारा आएंगे, ये मेरा वायदा है। आप ये क्लिप काट के रख दे। अच्छा, अब आप और आपने चलाना है करना, ये थोड़ी हमारी जगह पे, ये आप बर्दाश्त करें आपका, ये हमारी जगह ही होंगे आगे। अच्छा, और आप लोग इसमें से सुरखरू होंगे? आप हम सुरखरू होंगे और अब आपकी ताकत हमारे साथ है। वो जो हमारा वोटर है वो एक ताकतवर वोटर है। उसमें बाटे, उसमें भी है, और उनका कहाँ भी खाना है, गुज्जर है, ये सिर्फ खाते हैं। तो ये हमारा वोटर है। लेकिन आप कहते हैं कि अभी ये ज्यादा खा लेता है तो ये बात नहीं आ पाता हमारे लिए। लेकिन अभी समझ आ गई लोगों को, मेरा ख्याल है आप लोगों का जो प्लान है वो यही है कि लोग समझ जाए साड़ी खैर। आपको सच्ची बात बताऊं, अगर ये रिकॉर्ड ना हो रहा हो कि मियां साहब जब लाहौर तशरीफ ला रहे थे तो बात ये हो रही थी कि आप इस्तांबुल को भूल जाएंगे, आप तुर्की को भूल जाएंगे। और आप यकीन करें, हमारा वोटर ने इतना खा मर पिट लिया उसने कि वो निकला ही नहीं है उनको वो करने के लिए, जहाँ हमने ताकत का मुजाहरा करना अपने, कि तुर्की तो छोड़े, हम तो युगांडा के लेवल पे जाके पड़े हुए। ठीक है, बहुत ख्याल भाई साहब, आप भी बहुत ख्याल रखिएगा। आपका शुक्रिया। मेरा ये है कि खे की वजह से थोड़ा हो जाता है, ख्याल रखिएगा अपना यार। ठीक है। शायद सरकार नवासी मैच में आज इतना ही, कल दोबारा हाजिर होंगे। शायद हज़ार भाई साहब हमारे साथ थे, अच्छे आदमी, लर्न है, फाइटर है, और कहते हैं कि मेरे पर कोई कुछ साबित नहीं कर सकता। भाईजान, हमारे उस जमाने में मैं दुकान चलाता था जब शटर भी नहीं आते थे और लकड़ी के दरवाजे होते थे। ठीक। और कुछ बिस्कुट के ऐसे पैकेट हैं जो आपको पहाड़ी इलाके में मिलेंगे, वो पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में आप गए आपको नहीं मिलेंगे। ठीक है। अब नूदियाँ, ठीक है, नूदी को मुझे ला के निकाल के दिखा दो। दैट्स ऑल फ्रॉम मेरे नैब में। ठीक है, इस वक्त इतना ही, कल दोबारा हाजिर होंगे। दैट्स ऑल फ्रॉम मेरे आज के लिए, थैंक यू। ईद मुबारक लिखा हो किसी अट्टी के ऊपर, किसी के नहीं देखा होगा। अट्टी एक अकेली दुकान को कहते हैं। जी, पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला यानी कि BRT
हमारी बहुत सारे लोगों से बात हुई जो तारीखी माहिरीन है, और हमारी बहुत अनथक रिसर्च के बाद हमें पता चला कि बीआरटी पे पहली बार आज से तकरीबन कोई 4,500 साल पहले काम शुरू हुआ। सन हिजरी वाले साल जब हुआ करते थे उसमें काम शुरू हुआ। आज 5,000 साल तकरीबन होने को है और बीआरटी जो है वो बहुत तेजी से उस पर काम चल रहा है। खालिद, पेशावर का तो आप सबको पता होगा कि पेशावर में जो है वो बीआरटी उन्होंने स्टार्ट की हुई है। हमने सुना है कि यार उसको बनाते हैं फिर तोड़ते हैं फिर बनाते हैं, क्योंकि उसमें कोई ना कोई जो है वो हल्का सा जो है वो फॉल्ट आता है, जो कि बहुत अच्छी बात है कि जब तक परफेक्शन नहीं होगी। पहली बार आज से तकरीबन 3,000 साल पहले ये बीआरटी बन चुकी थी, लेकिन उस वक्त से रोज इसको बनाते हैं, रोज तोड़ते हैं। हमने ये भी सुना है कि वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि क्योंकि बहुत सारे हमारे पाकिस्तानी और खैबर पख्तूनख्वा के लोग सऊदी अरब, दुबई यानी कि गल्फ कंट्रीज में काम करते हैं, मजदूरी करते हैं, तो इमरान खान साहब का ये आइडिया है कि हम यहां से बीआरटी को उठाएं और ये बस यहां से स्टार्ट हो और सीधा जाके रियाज और दमाम में जो है ये अगला स्टॉप इसका होगा, ताकि लोगों को जहाज और इस झंझट से छुटकारा मिले। खालिद, जैसे मेरे पीछे आप देख सकते हैं, पहली बार जब बीआरटी का पहला बस स्टॉप बना तो ये आपको नजर आ रहा होगा, ये पहली बार बीआरटी का बस स्टॉप था। यहां से जो है वो बीआरटी स्टार्ट होती है और पेशावर से होते हुए ये पूरे पाकिस्तान में जाती है और वहां से ये सऊदी अरब जो हमारे पैसेंजर्स हैं उनको लेके जाती। आप मेरे औकब यहाँ आप इस साइड पे भी देख सकते हैं, बीआरटी का एक रूट जो है वो इस साइड पे है, आप देख सकते हैं, ये भी बीआरटी का रूट है। टाइम इसलिए लग रहा है क्योंकि ये एक पहाड़ी इलाका है और इसको काटना और इसमें रोड बनाना जो है वो काफी मुश्किल काम है, वो कोई आसान काम नहीं है। हमारी बात हुई है जो कंस्ट्रक्शन के बहुत माहिर लोग हैं, उनका कहना था कि अब बहुत जल्द ये बीआरटी कंप्लीट होने को है। इंशाल्लाह कोई 1000 साल जो है वो अगले 1000 साल में ये कंप्लीट हो जाएगी और हमारी जो आने वाली नस्लें हैं इंशाल्लाह उनको फायदा होगा इस बीआरटी से। बीआरटी